ਦਾ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਲਮ ਵੀ ਆਇਆ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ بس علی یہ بانس کے ساتھ اس کو بھی توڑ بھی دو ساتھ میں ہاں نا اب ٹک ٹک دیوار آ رہی ہے اور یہ دیکھے گاڑی طرح گر جائے کسی کی یہ آگ والا گولا وہ گھر میں لگے گا کسی کے بس گیا سخت ہے وہ اوپر والا سخت ہے بس چلی بس آگ ادھر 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 ہی آگ رکھ دے ادھر ہی بس اس کے اندر بھی ہے ویسے نہیں نہیں آگ لگ گئی دونوں کو علی ایک دفعہ اور لگا دے اس کو تسلی کر دے اس کو نا آگے ہو کے اتار دے اس کو راؤ صاحب چھت نہ لے گیا سارا حنان ہٹ جاؤ یہاں سے بس آتا گھر میں بھی نہ جائے نا ہاں وہ ختم ہو گیا جی راؤ صاحب بالکل کلیئر ہو گیا وہ آگ پیچھے کرو موٹر سائیکل ہے نہیں پٹرول ہے نلکی لگتی